साथ बदसलूकी करने वाले गुनहगार। माँ बाप की नाफरमानी हराम और गुनाह कबीरा है, बल्कि एक फर्ज है कि अपने माँ बाप का फरमानबरदार होकर इनके साथ बेहतर सलूक करे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। अगर वालिदैन में से कोई एक या दोनों तुम्हारे पास बुढ़ापे को पहुँच जाएं तो इन्हें उफ तक ना कहो और ना इन्हें झड़को, बल्कि इनसे इज्जत के साथ बात किया करो। इनके साथ मोहब्बत का बर्ताव करते हुए इनके सामने अपने आप को इनकिसारी से झुका और ये दुआ करो कि या रब, जिस तरह उन्होंने मेरे बचपन में मुझे पाला है, आप भी इनके साथ रहमत का मामला कीजिए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने कहा, या रसूलल्लाह, 2 मरतबा फरमाया कि इस शख्स की नाक मिट्टी में मिल जाए, इस शख्स की नाक मिट्टी में मिल जाए। इन अल्फाज को सुनकर किसी सहाबी ने अर्ज किया कि या रसूलल्लाह, किसकी नाक मिट्टी में मिल जाए? तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स इसके पास इसके वालिदैन को या इनमें से एक को बुढ़ापे में पा लिया, फिर इनकी खिदमत करके जन्नत में नहीं दाखिल हुआ, तो इसकी नाक मिट्टी में मिल जाए। एक हदीस में हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हर गुनाह को अल्लाह ताला जिसके लिए चाहता है बख्श देता है, मगर माँ बाप की नाफरमानी को नहीं बख्शता, बल्कि ऐसा करने वाले को इसके मरने से पहले ही दुनिया की जिंदगी ही में जल्दी से सजा दे देता है। मतलब ये है कि वालिदैन की नाफरमानी की सजा दुनिया आखिरत दोनों में जगह मिलती है। बार वालिदैन को सताने वाले खुद अपनी ही बेटियों से बड़ी बड़ी अजियतें पाते हैं, इसी तरह की बलाओं में जिंदगी भर गिरफ्तार रहते हैं और आखिरत में तो अज़ाब जहन्नुम की सजा इन बदनसीबों के लिए मुकर्रर रही है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि वो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने 3 चीज़ों को इकट्ठे जिक्र फरमाया, एक के बगैर दूसरी चीज़ कबूल नहीं। एक जगह फरमाया, ए ईमान वालो, अल्लाह की भी अताअत करो और इसके रसूल की भी अताअत करो। कोई अल्लाह की अताअत करे मगर रसूल की अताअत ना करे तो ऐसी अताअत भी कबूल नहीं होगी। दूसरी जगह नमाज और ज़कात है, उनको भी अल्लाह ने इकट्ठे जिक्र फरमाया है, एक के बगैर दूसरी कबूल नहीं। अगर एक नमाज पढ़े बगैर ज़कात अदा नहीं करे तो कबूल नहीं। तीसरी चीज़ जो कुरान मजीद में इकट्ठे जिक्र फरमाई है वो अल्लाह ताला और वालिदैन का शुक्र अदा करना है। यहाँ भी एक के बगैर दूसरी चीज़ कबूल नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़माने मुबारक में एक नौजवान थे जिनका नाम अलकमा था। एक बड़े नमाजी, परहेज़गार और सोम सदका के शदाई थे। वो बीमार हुए, इनकी बीमारी में शिद्दत आ गई तो इनकी बीवी ने जनाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आदमी भेजा कि इनका शौहर अलकमा शदीद बीमार बल्कि हालत नज़ा में है, तो मैं चाहती हूँ कि आपको मतला कर दूँ इसकी हालत से। जनाबे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर व सहीब और बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को भेजा कि जाओ इसकी शहादतें की तलकीन करो। तो वो हजरत गए और जब इनके पास घर में दाखिल हुए तो उन्होंने वाकई इनकी हालत नज़ा में पाया और इनकी शहादत की बड़ी तलकीन करते रहे, लेकिन इनकी ज़बान से कलमा तैयब ना निकल सका। तो उन्होंने एक और आदमी जनाबे वसल्लम के पास भेजा और इनके हालत से आपको मुतला किया कि इनकी ज़बान पर कलमा शहादत नहीं आ रहा। तब आपने पूछा कि इसके वालिदैन में से दोनों या कोई एक जिंदा है? बताया गया, हाँ या रसूलल्लाह, इसकी एक निहायत बूढ़ी माँ जिंदा है। तो आपने इनके पास आदमी भेजा और कहा, अगर वो मेरे पास आ सके तो, वरना फिर वो घर पर रहे ताकि मैं खुद इसके पास आ जाऊं। तो इस बूढ़ी माँ के पास पैगाम देने वाला पहुंचा, इसको जनाबे वसल्लम का पैगाम पहुंचाया। तो इस बूढ़ी माँ ने कहा, मेरी जान जनाबे वसल्लम पर कुर्बान हो जाए, मैं ही इस बात की हकदार हूँ कि वसल्लम की खिदमत में जाऊँ। तो वो
ٹیک لگا کر اٹھی اور اپنے ہاتھ میں لاٹھی پکڑی اور جناب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور سلام عرض کیا۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سلام کا جواب عنایت فرمایا اور ساتھ ہی اس کو بتایا، اے علقمہ کی ماں، دیکھ مجھے سچ سچ بتانا، خدا نخواستہ اگر تو نے جھوٹ بولا تو میرے اوپر وحی اتر آئے گی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تیرے بیٹے علقمہ کا کیا حال تھا زندگی میں؟ بوڑھی اماں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کثرت سے نمازیں پڑھنے والا، صدقہ دینے والا، کثیر روزے رکھنے والا۔ آپ نے فرمایا، آپ بتا تیرا حال اس کے ساتھ کیسا تھا؟ تو بوڑھی عورت نے بتایا، یا رسول اللہ، میں نے اسے ناراض تھی۔ آپ نے فرمایا، کیوں؟ اس بوڑھی نے عرض کیا، یا رسول اللہ، وہ اپنی بیوی کو مجھ پر ترجیح دیتا تھا اور میری نافرمانی کرتا تھا۔ جناب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک علقمہ کی والدہ کی ناراضگی نے علقمہ کی زبان کو روک رکھا ہے۔ کلمہ شہادت پڑھنے سے پہلے حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے فرمایا کہ اے بلال، جاؤ اور میرے لیے بہت سے لکڑیوں کے گٹھے جمع کر کے لے آؤ۔ تو اس بوڑھی ماں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ لکڑیوں کے گٹھوں سے کیا کریں گے؟ آپ نے فرمایا، میں علقمہ کو آپ کے سامنے آگ سے جلانا چاہتا ہوں۔ تو بوڑھی اماں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میرا تو بیٹا ہے، میرا دل تو برداشت نہیں کر سکتا کہ آپ اس کو میرے سامنے جلائیں۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اے علقمہ کی ماں، اللہ تعالیٰ کا عذاب تو بہت شدید اور ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے۔ اگر آپ کو یہ بات پسند ہو کہ اللہ تعالیٰ تیرے بیٹے کو معاف فرما دے تو پھر اس سے راضی ہو جا۔ اللہ تعالیٰ کی قسم، علقمہ کو اس کی کثرت صوم و صلات و کثرت صدقہ نفع نہیں پہنچا سکتا جب تک تو اس سے ناراض رہے گی۔ اس بوڑھی عورت نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتوں اور جتنے مسلمان یہاں پر حاضر ہیں ان سب کو اور آپ کو گواہ بناتی ہوں کہ میں علقمہ سے راضی ہوں اور اپنے بیٹے سے خوش ہوں۔ آپ نے فرمایا، اے بلال، جاؤ دیکھو کیا وہ اب بھی کلمہ پڑھ سکتا ہے یا کہ نہیں، بس شاید کہ علقمہ کی والدہ نے تکلیف برتا ہو کر اس کو دل سے معاف نہ کیا ہو، صرف مجھ سے شرم کے مارے کہہ دیا ہو کہ میں نے معاف کیا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ جب تشریف لے گئے، گھر کے اندر سے کلمہ طیب کی آواز آ رہی تھی، وہ لا الہ الا اللہ پڑھ رہے تھے۔ حضرت بلال کو گھر میں داخل ہوئے اور لوگوں سے گویا ہوئے کہ اے لوگوں، حضرت علقمہ کی والدہ کے غصے اور ناراضگی سے علقمہ کی زبان کو بند کر رکھا تھا، اب ان کی رضامندی نے ان کی زبان کھول دی اور پھر کلمہ شہادت پڑھتے ہوئے اس دن حضرت علقمہ کی موت واقع ہو گئی اور جناب صلی اللہ علیہ وسلم نے تشریف لائے اور علقمہ کو غسل دینے کا حکم دیا اور کفن پہنایا اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ پڑھائی اور اس کے دفن ہونے میں پھر حاضر رہے اور جب دفن مکمل ہوا تو آپ قبر کے کنارے کھڑے ہو گئے اور فرمایا، اے مہاجرین و انصار کی جماعت، جس شخص نے بھی اپنی ماں پر بیوی کو فضیلت دی تو اس پر اللہ تعالیٰ، اس کے فرشتوں اور تمام جملہ مخلوق کی لعنت ہو۔ اللہ تعالیٰ ایسے آدمی کو نہ فرض عبادت قبول کرے گے نہ نفل، مگر اس وقت جب یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے سامنے سچی توبہ کریں اور ماں کے ساتھ احسان کریں اور اس کی رضامندی اور خوشنودی طلب کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی ماں کی رضامندی خوشنودی میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی والدین کو راضی رکھنے کی توفیق فرمائے اور ہمیں والدین کی نافرمانی اور ناراضگی سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ بڑے سخی اور کریم اور رؤوف رحیم ہے۔ ایک عجیب واقعہ حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ ایک شخص صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور شکایت کی کہ میری ماں باپ نے میرا مال لے لیا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنے والد کو بلا کر لاؤ۔ اس وقت جبرائیل علیہ السلام امین تشریف لائے اور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جب اس کا باپ آ جائے تو آپ اس سے پوچھیں کہ وہ کلمات کیا ہیں جو اس نے دل میں کہے ہیں۔
خود اس کے کانوں نے بھی ان کو نہیں سنا۔ جب یہ شخص اپنے والد کو لے کر پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے والد سے کہا کہ کیا بات ہے، آپ کا بیٹا آپ کی شکایت کرتا ہے، کیا آپ چاہتے ہیں کہ اس کا مال چھین لیں؟ والد نے عرض کیا کہ آپ اس سے یہ سوال فرمائیں کہ میں اس کی پھوپھی، خالہ یا اپنے نفس کے سوا کہاں خرچ کرتا ہوں؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مطلب یہ تھا کہ بس حقیقت معلوم ہو گئی، اب اور کچھ کہنے سننے کی ضرورت نہیں۔ اس کے بعد اس کے والد سے دریافت کیا کہ وہ کلمات کیا ہیں جن کو ابھی تک خود تمہارے کانوں نے بھی نہیں سنا۔ اس شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہمیں یہ ہر معاملہ میں اللہ تعالیٰ پر ہمارا ایمان اور یقین بڑھا دیتے ہیں۔